وقفے کے بعد ناظرین ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال کرتے ہیں اور ہم جس بزم کا آپ کو انتظار رہتا ہے وہ مہمان ہمارے ساتھ آ چکے ہیں۔ تو آئیے اس سے پہلے کہ ہم اس بزم کا آغاز کریں تو اپنے مہمانوں سے آپ کو تعارف کرا دیتے ہیں۔ جی بالکل، تو ناظرین میری دائیں جانب ثنا خان تشریف فرما ہے جن کا نام ہے صبیحہ شکیل، آپ کا استقبال ہے۔ السلام علیکم۔ اور ساتھ ہی ساتھ ارم آپ کا بھی استقبال ہے۔ وعلیکم السلام۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ میری بائی جانب ہے، ان سے بھی آپ کو تعارف کراتے ہیں قاری معاذ اور شاہد جمال، آپ دونوں کا بھی استقبال ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ تو ناظرین اس سے پہلے کہ ہم اپنے مہمانوں سے نعتیہ کلام یا حمد باری تعالیٰ سنیں تو آئیے ناظرین اس بزم کا ہم آغاز کرتے ہیں ثنا کی بہت ہی پرخروس پرکشش آواز میں۔ قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچے قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے، درود سے میرے دل کو، درود سے میرے دل کو رسد پہنچ قدم قدم پہ خدا کی مدد پہنچتی ہے۔ جہاں تک آپ کے قدموں کی حد پہنچتی ہے، اور درود سے میرے دل کو رسد پہنچتی ہے، قدم قدم مدد پہنچتی ہے۔ بہت ہی خوبصورت کلام پڑھا آپ نے، شکریہ۔ اور چار چاند لگے جب آپ نے اس کلام میں کشش دی، ترنم دیا۔ واقعی دل تو چاہ رہا تھا کہ ہم اور بھی اس کلام کو مکمل سنیں لیکن آپ خاموش ہو گئی۔ کیا کریں قاری صاحب، ابھی نعت خواں اور بھی ہیں، ان کا بھی سننا ہے۔ بالکل، تو اب اسی کے ساتھ چلیں، صبیحہ ہمیں حمد سنا رہی ہیں۔ جی بالکل، بسم اللہ۔ تو نواز نے پہ آئے، تو نواز دے زمانے، تو نواز نے پہ آئے، تو نواز دے زمانے، تو نواز تو کریم ہی جو ٹھہر
واقعی بہت اچھا کلام پڑھا کیونکہ حمد باری تعالیٰ تھی. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کلام کی تعریف کروں یا ان کے ترنم کی. کیا بات ہے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ کوئی بتائے ان دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی, اور کس نے چمکتا دن بخشا اور رات سہانی کس نے دی. کیا بات ہے. وہ اکتا ہے قدرت والا اور اکتا ہے میرا اللہ. لا الہ الا اللہ, کیا بات ہے. تو اس بزموں کو ہم آگے بڑھاتے ہیں اور قاری ماز صاحب سے بھی ایک نعت پاک سنتے ہیں. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت سونے سے کنکر وہ چاندی سے میٹی نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر اشارے میں آقا کے اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کو دل چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے, وہی گھر بنانے کو دل چاہتا ہے. وہ ننھا سا اسے گر وہ ایڑی رگڑے کر یہی کہہ رہا ہے وہ خیمے کے اندر. پانی کا پیاسا نہیں ہوں,
وہ چاندی سے میٹھی نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے۔ بہت ہی جوش کے ساتھ آپ نے ایک کلام پڑھا، کیونکہ جس شاعر نے لکھا واقعی کمال کیا، لیکن آپ نے جب اس کو پڑھا اور اپنے جوشیلی آواز میں، اور کیا ترنم تھا واقعی۔ کسی شاعر نے کہا کہ شہر نبی کی باتیں نہ پوچھو، نقشہ ہی کچھ ایسا ہے، اور دیکھوں گے تو کھو جاؤں گے، جلوہ ہی کچھ ایسا ہے۔ بہت خوبصورت کلام، کیا کہیں، قاری صاحب نے تو کہہ دیا ہے وہی کیفیت میری ہے، تو اب بس دوسرے نعت خواں کی جانب چلیں۔ ارم فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود ہونے راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے ہم جائیں گے، اور گلیوں میں قصداً بھٹک جائیں گے، اور جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا بندگی کا کرینا بدل سر جھکانے کی فرصت ملے گی کسے خود ہی آنکھوں سے سجدے ٹپک جائیں گے نام ان کا جہاں بھی لیا جائے گا ذکر اور ساری محفل میں جل میں لپک جائیں گے، اے مدینے کے ظاہر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں مت سنا، بات بڑھ جائے گی دل تڑپ جائے گا خود ہی آنکھوں سے سجدے ٹپک جائیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوبصورت کلام، بالکل۔ اب قاری صاحب اگلی نعت خواں کی جانب چلیں۔ جی ہاں، تو آج کے بزم کے ایک اور ثنا خواں ہیں، آخری ثنا خواں، تو شاہد جمال نعت پاک سنتے ہیں ان سے بھی۔ ہو عرب یا عجم ہر جگہ پر گونجتا ہے ترانہ نبی کا، ہو عرب یا عجم ہر جگہ پر گونجتا ہے ترانہ نبی کا، ہو عرب یا عجم ہر جگہ پر گونجتا ہے ترانہ نبی کا، کل بھی تھا یہ زمانہ
زمانہ نبی کا، کل بھی تھا یہ زمانہ نبی کا، آج بھی ہے زمانہ نبی کا، بہت خوب، جو کی روٹی کہ ہے چند ٹکڑے اور ٹوٹی چٹائی پہ بیٹھے، جو کی روٹی کہ ہے چند ٹکڑے اور ٹوٹی چٹائی پہ بیٹھے، ایسی مسند ہے میرے نبی کی، ایسی مسند ہے میرے نبی کی، اور ہے ایسا کھانا نبی کا، ایسی مسند ہے میرے نبی کی، اور ہے ایسا کھانا نبی کا، اور دیکھنا ہے کہ دیکھنا ہے تو پھولوں میں دیکھو ان کے حسن و ادا کی نزاکت، کہ دیکھنا ہے کہ دیکھنا ہے تو پھولوں میں دیکھو ان کے حسن و ادا کی نزاکت، اور پوچھنا ہے تو کلیوں سے پوچھو کیسا تھا مسکرانا نبی کا، پوچھنا ہے تو کلیوں سے پوچھو کیسا تھا مسکرانا نبی کا، کل بھی تھا یہ زمانہ نبی کا، آج بھی ہے زمانہ نبی کا، اور یاد ہے وہ مصلی پہ جا کر اور دعاؤں میں آنسو بہا کر، یاد ہے وہ مصلی پہ جا کر اور دعاؤں میں آنسو بہا کر، اپنی امت کو اپنے خدا سے اس طرح بخشوانا نبی کا، اپنی امت کو اپنے خدا سے اس طرح بخشوانا نبی کا، کل بھی تھا یہ زمانہ نبی کا، آج بھی ہے زمانہ نبی کا، کیا بات ہے ماشاءاللہ، بہت عمدہ کلام تھا واقعی، کہ کسی نے کہا کہ سن لو یہ اعلان ہمارا، کل بھی تھا اور آج بھی ہے دین نبی سے میرا رشتہ، کل بھی تھا اور آج بھی ہے، یہ واقعی ہے، کیونکہ فاقے کے اندر رہ کر بھی حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام عبادتیں کی اور اللہ رب العزت سے اس امت کی خاطر رات و رات، یہاں تک کہ پیروں پر ورم آ جاتا تھا، لیکن نمازیں پڑھتے تھے، نوافل پڑھتے تھے، تہجد پڑھتے تھے، صرف یہ کہ امت کے لیے دعا کرتے، امت کی مغفرت اور بخشش کی دعا کرتے تھے، کیا بات ہے، بہت خوبصورت، آپ نے مطلب دل سے یہ کلام پڑھا ہے، شکریہ، بہت اچھا لگا آپ کا کلام، بہت بہت شکریہ، آپ لوگ اسٹوڈیو میں آئے اور خوبصورت سی حمد پیش کرنے کا، نعت پیش کرنے کا، سبھی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے، تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اسی طریقے سے آپ کے لیے ہم بزم سجائیں گے، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔